میں اسی ویڈیو لنک کے درمیان میں آپ نے کہا یا علی مدد. جی ہاں, تو سورہ جن کی آیت نمبر 20 کھولیں ذرا. اچھا آپ بولیں, پڑھیں جب تک میں کھولتا ہوں, پڑھیں. آیا کیا فرمایا؟ اچھا ایک منٹ, ایک منٹ. جی آپ کہہ دیجئے کہ میں تو صرف اپنے رب کو ہی پکارتا ہوں اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتا. اور پھر آیت نمبر 21 جو ہے اس میں کہہ دیجئے میں تمہارے کسی یا نفع یا نقصان کا ذمہ دار نہیں ہوں. تو آپ کس بیس پہ کہتے ہیں یا علی مدد؟ میں اب یہ کنسیپٹ سمجھنا چاہ رہا ہوں کہ مطلب کس بیس پہ ہم کہہ سکتے ہیں یا علی مدد مجھے کہنا چاہیے, میں سیکھنا چاہ رہا ہوں. قل لا املک لکم ضرا ولا رشدا. میں آپ کو دکھا دیتا ہوں سورۃ الجن. جی میں اس کا جواب دیتا ہوں آپ کو. کسی حدیث سے نہیں لوں گا میں, قرآن سے جواب لوں گا سر. قرآن سے جواب دیتا بھائی حدیث. ہاں جی ہاں جی ہاں جی, یہ بڑی اچھی بات ہے. پھر ایک اور بھی ہے وہ دیکھ, ایک نمبر 10 آیا نمبر 18 میں, اس میں بھی عیسیٰ اور اس کی ماں کے بارے میں. دیکھیں قرآن مجید میں آیات جو ہیں نا, لفظ ادعو یا مادہ دعوہ جو ہیں, دعا یدعو. جی دعا یدعو, اس کے دو معنی ہیں قرآن میں جہاں بھی آتے ہیں. یا تو اس کا معنی ہوتا ہے پکارنا یا اس کا معنی ہوتا ہے عبادت کرنا. جی دیکھیں جی یہاں پہ بہت بڑا خلط کرتے ہیں وہابی حضرات, سلفی حضرات, بقیہ سب مسلمانوں کے ساتھ. کیونکہ یا علی مدد کہنا یہ صرف شیعہ نہیں کہتے, آپ کو پتہ ہے سب مسلمان کہتے ہیں سوائے وہابی کے. پتہ ہے آپ کو؟ پتہ ہے نا؟ جی جی مجھے. بھائی یا رسول اللہ سب کہتے ہیں سوائے وہابی کے. سر پکارنا نہیں, یا علی مدد, مدد کا لفظ جو میں یا علی مدد کہہ دیں, یا علی مدد کہہ دیں یا رسول اللہ کہہ دیں. یہ جو یہ طلب نصرت جو ہے مدد مدد پہ, یہ جو رسول اللہ کہتے ہیں کس لیے کہتے ہیں؟ کیا مطلب یا رسول اللہ, اس کا کیا مطلب ہے؟ سر یا رسول اللہ میں تو یہ بھی ہوتا ہے نا, ہم رسول اللہ پہ سلام بھی تو بھیجتے ہیں پکارنے میں. یا رسول اللہ جو لوگ یا رسول اللہ کہتے ہیں, دیکھیں استغاثہ اور طلب نصرت, طلب نصرت جو ہے استغاثہ, یہ صرف اس کا منکر کون ہے؟ صرف وہابی ہیں. باقی سب لوگ جماعت مخالفین اتنے صوفی حضرات ہیں سب یہ علی مدد کہتے ہیں, صرف شیعہ نہیں کہتے. آپ کو یہ تو پتہ ہونا چاہیے. سر وہ کہتے رہے میں تو آپ سے پوچھ رہا ہوں. ٹھیک ہے میں عرض میں جواب دے رہا ہوں. آپ مانتے ہیں نا کہ یہ آپ صرف شیعہ پہ یہ اعتراض نہیں ہے, یہ سب مسلمانوں پہ اعتراض ہے. کس کا اعتراض ہے؟ وہابیوں کا, ابن تیمیہ کے پیروکاروں کا. اور پاکستان میں پچھلے 40 سال میں سعودی عرب نے اتنے پیسے خرچ کیے ہیں, اتنے یونیورسٹیاں مدارس بنائے, اتنے خیرات آتے ہیں وہاں, زکوٰۃ آتے ہیں. آپ کے اکثر مدارس کے فنڈز کہاں سے آتے ہیں؟ خلیج کے ممالک سے آتے ہیں, وہابیوں سے آتے ہیں. تو لازمی بات ہے وہ پیسے مفت نہیں دیتے, اپنے آئیڈیولوجی بھی وہاں پہ. اور آپ کے اتنے علماء جاتے ہیں سعودی عرب تعلیم حاصل کرنے کے لیے, تو لازمی بات ہے کہ وہاں پر اتنے زیادہ وہاں پہ کیا ہوتا ہے, وہاں پر ان کے تبلیغات کا اثر ہے. اور یہ لوگ سمجھ, اور وہابی حضرات تو بقیہ, وہ تو سب بقیہ سب مسلمان کو مشرک مانتے ہیں. آپ کو پتہ ہونا چاہیے, صرف شیعہ کو مشرک نہیں مانتے, سب مسلمانوں کو مشرک مانتے ہیں. ماتوریدیہ کو مشرک مانتے ہیں, اشعریہ کو مشرک نہیں کہہ رہا میں, ویسے پوچھ رہا ہوں. بھائی میں ویسے کر رہا ہوں, وہ کوئی بھائی میں جواب دے رہا ہوں بھائی, تم سنو نا. کوئی کچھ بھی کہتا رہے. اچھا جی جی سنائے. تو دوسرے سب کو مشرک کہتے ہیں, ٹھیک ہے نا. اور ان کے پاس کیا دلیل ہے؟ یہی آیات جو قرآن مجید میں جن میں مادہ یہ ہے, دعا یدعو کا مادہ ہے, جن میں دعا کا مادہ ہے, یعنی دعا کے مفردات اس میں موجود ہیں. کہیں یدعو ہے, کہیں ادعو ہے, کہیں ادعو ہے. تو یہ بات یاد رکھنے کی ہے میرے محترم ناظرین کہ دعا یدعو کا جو لفظ ہے عربی زبان میں اس کے دو معنی ہیں, اور قرآن مجید میں بھی اس کے دو معنی ہیں. اور ہر جگہ یہ کہ ہر جگہ جو ہے ایک معنوں میں, خاص معنوں میں نہیں آیا, وہ دیکھنا ہوگا کہ کس معنی میں آیا. قرآن مجید کی آیت ہے کہ حضرت نوح علیہ الصلاۃ والسلام نے کہا قال رب انی دعوت قومی لیلا و نہارا فلم یزدہم دعائی الا فرارا. اے میرے رب میں نے اپنے قوم کو دن رات پکارا ہے, دعوت دیا, اسلام کی دعوت دیا. فلم یزدہم دعائی الا فرارا, جتنا میں نے ان کو دعوت دیتا رہا ہوں اتنی زیادہ ان کا سرکشی میں اضافہ ہوتا رہا. تو یہاں پہ کن معنوں میں آیا ہے؟ یہاں پہ اس معنوں میں آیا کہ دعا کا کیا مطلب ہے؟ دعا کا مطلب ہے پکارنا. لیکن اس طرح نہیں ہے کہ قرآن مجید میں ہر جگہ دعا سے مراد پکارنا ہو,
بلکہ قرآن مجید میں بہت سارے مقامات میں دعا یدعو جو ہے دعا یدعو عبادت کرنے کے معنوں میں آتا ہے, اور یہ قرآن مجید میں مفسرین کے ہاں ایک بدیہی بات ہے, عبادت کرنے کے معنوں میں آتا ہے. اب میں آپ کی خدمت میں کچھ دکھا دیتا ہوں, کچھ موارد دکھا دیتا ہوں. مثلا اسی سورہ جن میں ہے, سورہ جن میں جس آیت سے آپ نے استدلال فرمایا اس آیت سے پہلے جی آیت نمبر 17 ہے, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ, مساجد اللہ کے لیے, فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا. اب اس کو آپ دو طرح سے ترجمہ کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے نا, فلا اللہ کے ساتھ کسی اور کو نہ پکارو. آیت نمبر 18 فلا تدعو مع اللہ احدا, اللہ کے علاوہ کسی اور کو اللہ کے ساتھ کسی اور کو نہ پکارو, یہ ایک ترجمہ ہے. دوسرا ترجمہ کیا ہے جو صحیح ترجمہ ہے, اللہ کے ساتھ دوسرے کی عبادت نہ کرو. دعا یدعو کہ یاد رکھو, اگر اس جملے کو آپ نے سمجھ لیا تو سارا پنچر ہو جائے گا, ابن تیمیہ پنچر ہو جائے گا. وہابیت کے جتنے شرک کے فتوے ہیں کہ تم نے سر مجھے تو ان کا پتہ نہیں, بات سنو پلیز ابن تیمیہ, او بھائی تم میری بات نہ کاٹو نا, تمہیں نہیں پتہ دوسروں, اس کا ریشہ وہیں سے آ رہا ہے, اس کا ریشہ وہیں سے آ رہا ہے. تم میرے بیچ میں لقمہ نہ ڈالو ابھی, پلیز نہ حاضر بولو نہ کچھ بولو, تم جب تک میری بات ختم نہ ہو جائے نا تم کچھ نہ بولو. تو یہ آپ کی جو باتیں نا, یہ آپ کی اپنی تحقیق نہیں ہے, یہ سب باتیں ہیں ابن تیمیہ کی. ابن تیمیہ نے پہلی دفعہ استغاثہ کو اس نے شرک بولا, اور وہ بھی اسی آیات کو نہ سمجھنے کی وجہ سے, کہ اس کو آیات میں قرآن مجید میں یہ آیات ملی ہیں کہ جس میں دعا یدعو اس کے دو ترجمے ہو سکتے تھے, دو معنی ہو سکے, ایک معنی پکارنا ایک معنی عبادت کرنا. اس نے جہاں بھی اس کو دعا یدعو آیا نظر آیا اس نے پکارنے کے معنوں میں لیا, اور جہاں بھی اب غیر اللہ کو پکاریں مدد کے لیے نہ بھی پکاریں نا, وہ کہتا ہے وہ شرک ہے. ضروری نہیں ہے کہ مدد کے لیے آپ پکاریں, آپ کہتے ہیں غیر اللہ کو پکاریں تو شرک ہے. اچھا وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا, اس کے دو ترجمے, کون سا ترجمہ صحیح ہے؟ بات یہ ہے کہ اللہ مساجد اللہ کے لیے, پس اللہ کے ساتھ کسی دوسرے کی عبادت نہ کرو, یہ ایک ترجمہ, تو یہ صحیح ترجمہ ہے. دوسرا ترجمہ ہے کہ اللہ کے ساتھ کسی دوسرے کو پکارو نہ. اس کے بعد جو آیت آپ نے پڑھی ہے نا, وہ آیت نمبر 20 ہے, قُلْ إِنَّمَا أَدْعُو رَبِّي وَلَا أُشْرِكُ بِهِ أَحَدًا, میں صرف اپنے رب کو, یہ ایک ترجمہ ہے, پکارتا ہوں یا میں صرف اپنے رب کی عبادت کرتا ہوں. ٹھیک ہے, اس میں صحیح ترجمہ کیا ہے؟ اچھا ملاحظہ فرمائیے میرے محترم ناظرین, وہابی یہی کہیں گے, وہابیوں کے پاس جائیں گے, وہ کہیں گے وہ سورہ جن میں یہ آیت ہے بھائی, کہ یہ آپ جو ہیں وہ دعا یدعو سے مراد پکارنا ہے. یہ کتاب تفسیر السمرقندی المسمى بحر العلوم تالیف ابو نصر السمرقندی متوفیٰ 375 جماعت مخالفین کے جزء ثالث, یہ بھی احناف کے حنفی مذہب کے مفسر ہیں, چاپ دار الکتب العلمیہ. یہاں پہ ملاحظہ فرمائیے اس آیت کی شرح, وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا. میں اس کو میں فل پیج کر دیتا ہوں تاکہ سب کو نظر آئے, ٹھیک ہے نا, ایک منٹ. وَأَنَّ يعني السجود لله على كل حال, فلا تدعوا مع الله يعني لا تعبدوا احدا غير الله تعالى, یہ پکارنے کے معنوں میں نہیں ہے, لا تعبدوا اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہ کرو. اس کے بعد جو آیت ہے نا, آیت ہے انما ادعو ربي ولا اشرك به احدا, اس کا بھی انہوں نے کیا انما ادعو ربي قل يا محمد صلى الله عليه واله, انما ادعو ربي يعني اعبده, ادعو سے مراد عبادت ہے, غیر اللہ کی عبادت کریں گے تو شرک ہے, غیر اللہ کو پکارنا شرک نہیں ہے, وَإِلَّا تو زندگی ناممکن ہوگا. غیر اللہ کو پکارنا چاہے مدد, اگر یہ صحیح ہے کہ پکارنا شرک ہے, تو مدد کے لیے نہ بھی, غیر مدد کے لیے بھی پکارے نا, یا رسول اللہ کہتے ہیں ویسے بغیر مدد, یہ بھی شرک ہو جائے گا, کیونکہ وہاں پہ تو شرط نہیں ہے کہ آپ نصرت کے لیے پکاریں گے تو شرک ہے. مزید کتاب النكت والعيون تفسير الماوردي ابو الحسن علي بن محمد بن حبيب الماوردي البصري متوفى سنه 450, یہ سب تفاسیر ابن تیمیہ سے پہلے کی تفاسیر ہیں, چاپ دار الکتب العلمیہ جز نمبر 6 کتاب چھپی ہے دار الکتب العلمیہ بیروت لبنان میں. اچھا آیا ہے کیا, وان المساجد لله فلا تدعوا مع الله احدا
فلا تدعو مع الله احدا اي فلا تعبدوا مع الله معه غيره. لا تدعو يعني الله کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہ کیا کرو. اور اس کے بعد والی آیہ کا بھی وہی تفسیر ہے, قل انما ادعو ربی, یعنی قل انما اعبد ربی, میں صرف اپنے رب کی عبادت کرتا ہوں, وإلا پکارنا یہ حرام نہیں ہے. تو لفظ جو ہے لفظ دعا يدعو عربی زبان میں اس کے دو معنی ہیں, ایک معنی ہے عبادت کرنے کی, ایک معنی ہے پکارنے کی. وہ سیاق میں آپ دیکھیں گے کہ اس کون سا معنی سے ہی بنتا ہے. آپ جہاں بھی مرضی ہو نا دعا يدعو آ گیا, ایک معنی کو بالکل بھول جاؤ کہ وہ عبادت کے معنی ہو, اس کو بولو پکارنا حرام ہے, پکارنا حرام. تو پھر یا رسول اللہ کیوں کہتے ہو, نماز میں کیوں کہتا السلام علیک ایوہ النبی, یہ پکار ہے, یہ پکار ہے. یہ کتاب التسحیل لعلوم التنزیل للشیخ العلامہ المفسر ابو القاسم محمد ابن احمد الجزی الکلبی متوفى سنة 741, یہ ابن تیمیہ کا معاصر ہے. جزء الثانی چاپ دار الکتب العلمیہ, کتاب چھپی ہے سن 1995 میں. اس کتاب میں ملاحظہ فرمائیے, وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا انما ادعو ربي ولا اشرك به احدا, سوره الجن, ٹھیک ہے نا, آیہ نمبر 18 اور آیہ نمبر 20. ملاحظہ فرمائیں اس کا کیسا, وہ شرح کرتے ہیں. معنى الآية ان المساجد لله فلا تدعو مع الله احدا اي لهذا سبب فلا تعبدوا غير الله, غير الله کی عبادت نہ کیا کرو. تفسير القشيري المسمى لطائف الاشارات جزء ثالث چاپ دار الکتب العلمیہ کتاب چھپی ہے سنہ 1428 میں. ملاحظہ فرمائیے, ان المساجد للہ فلا تدعو مع اللہ احدا فلا تعبدوا بما للہ غیر اللہ, بلی فلا تدعو یعنی فلا تعبدوا, اور اس کے بعد والے جو آیت ہے اس کا بھی یہ معنی ہے. بلی یہ عبداللہ ابن عمر البیضاوی یہ احناف کا بہت بڑا, بلے بلے معاف کریں جماعت عمریہ کا, یہ خود شافی مذہب تھا, بہت بڑا مفسر ہے. تفسیر بیضاوی اتنا اہم ہے علماء کے نزدیک, جانتے ہیں جو لوگ تفسیر وغیرہ پہ تحقیق کیا ان لوگوں نے, یہ کلیدی تفاسیر میں سے اور بہت ہی ادبی تفسیر ہے, بہت ہی ادبی تفسیر ہے. ملاحظہ فرمائیے, چاپ دار احیاء تراث العربی جلد نمبر 5 بیروت میں ایک کتاب چھپی ہے, ان کی وفات ہے سنہ 691 میں. تفسیر بیضاوی, ان المساجد للہ فلا تدعو مع اللہ احدا, صفحہ نمبر 253, فلا تدعو مع اللہ احدا فلا تعبدو فیہا غیرہ, فلا تعبدو فیہا غیرہ, اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی دوسرے کی عبادت نہ کرو. تو یہ دو آیات کو آپ ساتھ پڑھئے نا, پہلے بھی آئے اسے آیا ہے فلا تدعو مع اللہ احدا, اس کے بعد والی جو آیت ہے انما ادعو, بلی قل انما ادعو ربی ولا اشرک به احدا, یعنی انما اعبد ربی, میں اللہ تعالی میں اپنے رب کی عبادت کرتا ہوں اور کسی دوسرے کی عبادت نہیں کرتا. تفسیر المراغی احمد مصطفی المراغی استاد الشریعہ الاسلامیہ واللغہ العربی بکلیت دار العلوم جز نمبر 29, یہ بھی اتنا ادبی تفسیر ہے, تفسیر المراغی, اور یہ تفسیر تفسیر تحریر و تنویر ابن عاشور کی, یہ متاخرین علماء میں اس تفاسیر کا بہت ہی لاجواب تفسیر ہے, علمی تفسیر ہے. کتاب چھپی ہے سن 1946 میں. ملاحظہ فرمائیے, ان المساجد للہ فلا تدعو مع اللہ احدا اے فلا تدعو فلا تعبدو یدعوہ اے یعبدوہ, ملاحظہ فرمائیے, یدعوہ اے یعبدوہ, پکارنا نہیں ہے, وإلا پکارنا حرام ہو جاتا, غیر اللہ کو پکارنا ہر طرح سے حرام ہو جاتا, ٹھیک ہے نا. یہ ہے عبادت کے معنوں میں, عبادت کے معنوں میں, اور یہ بہت ساری کتب لغت میں بھی موجود ہے, بلکہ حدیث میں ہے, الدعاء مخ العبادة, دعا لفظ دعا جو ہے, بھلے دعا عبادت ہے. اوکے اب اس کو واپس لے کے آتے ہیں, اب بولیں مزید, کیا حکم ہے بھائی؟ میں کافی دیر سے سر بولنا چاہتا, شاید میں میوٹ تھا, آواز آ رہی ہے؟ میں تفاسیر کو دکھا رہا تھا, میں نے فل پیج آپ کو بتایا بھی تھا, فل پیج اس لیے کیا تھا کہ وہ ہاف پیج میں دوسروں کو نظر نہیں آ رہا تھا, فل جو ہے. چلیں سر, میں یہ کہہ رہا تھا کہ نہیں نہیں تسلی نہیں ہوئی نا سر, ابھی یہ جواب تو نہیں ہے, میں آپ کو بتاتا ہوں.
آپ حضرت عیسیٰ کے بعد حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اس دنیا میں بھیجنے کا مقصد کیا تھا؟ ہم سے ہمارا ان سے اختلاف کیا ہے؟ میرے محترم ناظرین، مدد ہم کس میں بھائی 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 آپ نے دیکھیں، عیسیٰ علیہ السلام کی بات میں جواب دے دیتا ہوں، لیکن ایک دفعہ اس آیت کے متعلق بات کرتے ہیں نا. آیت آیت یا تو یہ کہہ رہا ہے کہ غیر اللہ کو پکارنا حرام ہے اور شرک ہے، ٹھیک ہے نا؟ یہ نہیں کہہ رہا سر، وہ یہ نہیں کہہ رہا. آیت آپ کا مقصد پکارنے کو غیر اللہ کو غیر اللہ کو پکارنا شرک ہے، یہ نہیں کہہ رہے آپ، تو پھر کال کیوں کیا ہے؟ میں بتاتا ہوں، میری بات تو سنیں گے تو اب تب آپ کو سمجھ آئے گا نا. میں یہ کہہ رہا ہوں کسی کو اسپرچولی مدد کے لیے ہم پکارتے ہیں، مطلب بھائی غیر اللہ کو پکارنا وہی اسپرچولی بات کر رہا ہوں. او بھائی غیر اللہ کو پکارنا، آپ کہہ رہے ہیں، آیت یہ کہہ رہا ہے فلا تدعوا مع اللہ احدا قل انما ادعو ربی، میں اب صرف اپنے رب کو پکارتا ہوں. آپ یہی ترجمہ کرتے ہیں نا، میں غلط کہہ رہا ہوں؟ چلے آپ حضرت پہلے آیا کا حق ادا کرتے ہیں، آیا کے متعلق بات کرتے ہیں، پھر عیسیٰ علیہ السلام کی طرف جاتے ہیں. آیا یہی کہہ رہا ہے آپ کے موقف کے نزدیک کہ انما ادعو ربی، میں صرف اپنے رب کو پکارتا ہوں، یہی فرمایا آپ نے نا، صحیح ہے؟ تو یہ سب میں نے جو مفسرین دکھائے ہیں، یہ کیا یہ کوئی رکشہ ڈرائیور تھے سر وہ، جنہوں نے سب نے یہی ترجمہ کیا ہے. دیکھو عزیزو، میں نے ان کے اپنے کتب سے دکھایا، ابن تیمیہ سے 350 سن لیں، سن 350 والا مفسر دکھایا، سن 450 والا مفسر دکھایا، سن 600 والا مفسر دکھایا، اتنے بڑے بڑے مفسر سب نے کہا کہ اس آیہ کا کیا ہے کہ میں صرف اپنے رب کی عبادت کرتا ہوں. دعا یدعو، اس کے دو معنی ہیں میرے بھائی، ایک معنی ہے پکارنا، ایک معنی ہے عبادت کرنا. آپ کس دلیل پر ان مفسرین کی بات کو نہیں مانتے؟ کہتے ہیں کہ اس میں یہاں پہ مراد پکارنا عبادت کرنا نہیں، پکارنا ہے. دلیل کیا آپ کے پاس؟ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں کہتا ہے عیسیٰ اور اس کی ماں تمہارے کسی نفع یا نقصان کے ذمہ دار نہیں ہے، وہ تمہیں نہ کوئی نفع پہنچا سکتے ہیں نہ نقصان. کیوں نہیں پہنچا؟ ہم حضرت علی کے بارے میں ٹچ کرتے تھے، مردہ کو زندہ کرتے تھے، بھائی اشارہ کا مردہ زندہ ہو جاتا تھا سر، وہ بھائی اندھے کو آنکھ دیتے تھے، اب تو نہیں کر رہے. اور بھائی تم اس لفظ کے متعلق عیسیٰ کو چھوڑ دو، تم اس لفظ کے متعلق بات کرو نا کہ یہاں عیسیٰ کو کیوں چھوڑ دو. آپ نے کہا حضرت عیسیٰ والی بات کرتا ہوں میں، عیسیٰ علیہ السلام کو فی الحال چھوڑ دو اس آیت میں. میرے میرے بھائی یہاں پہ لفظ ہے دعا یدعو، اس کے دو معنی ہو سکتے ہیں، ایک معنی ہے پکارنا، ایک معنی ہے عبادت کرنا. مثلا ہمارے پاس دو احمد ہے نا، ایک احمد ہے ڈاکٹر، ایک احمد ہے رکشہ والا، ٹھیک ہے نا؟ اب میں کہتا ہوں احمد آیا ہے، اس سے مراد اب کبھی لیتا ہوں احمد ڈاکٹر والا لیتا ہوں، کبھی رکشہ والا لیتا ہوں، یہ تو سیاق پہ دلالت کرے گا نا. میں نے کہتا احمد نے فون کیا، وہ کس احمد نے فون کیا، ہاسپٹل والے نے یا رکشہ والے نے؟ وہ تو دیکھنا پڑے گا کہ وہ بولنے والے کا مقصد کیا ہے، ٹھیک ہے نا؟ اب ایک لفظ کے جب دو معنی ہیں، دیکھیں عزیز، ہم کہتے ہیں یہاں پہ لفظ ہے عبادت کرنا ہے، بات سنو، یہاں سے لفظ دعا یدعو سے مراد عبادت ہے، نہ کہ پکارنا، کیونکہ یہ کسی کا عقیدہ ہے ہی نہیں ہے. دیکھیں اتنے آیات آئے ہیں قرآن مجید میں دعا یدعو کے ساتھ، دعا یدعو کے ساتھ کہ غیر اللہ کو دعوت دینا، یا تو مراد عبادت کرنا یا مراد پکارنا. تو اگر اس سے مراد پکارنا ہوتا تو یہ تو بھائی اس کے ذیل میں دسیوں حدیث ہونی چاہیے تھے، کیونکہ لوگوں کو غلط فہمی ہو جاتی کہ یا رسول اللہ، پھر تو ہمارے لیے پکارنا. گل سنو، بات سنو نا پلیز. تو اتنے لوگ، اگر اس کا معنی مقصود یہ ہوتا پکارنا، تو یہ تو سب کے ذہن میں آ جاتا کہ یا رسول اللہ آیت تو فرما رہے ہیں کہ آپ ہم کسی کو نہ پکاریں، تو پھر ہم آپ کو بھی نہیں پکارتے، کسی کو نہیں پکارے تو حرام ہو جائے گا، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم توضیح دے دیتے. نہیں، اس آیت کا مطلب یہ ہے عبادت کرنا، اور یہ بہت واضح ہے. ان مفسرین نے بھی جو یہ اس کے لفظی معنی ہے، لفظ دعا یدعو کے لفظی معنی ہے عبادت کرنا، تو اس لیے کسی کے ذہن میں یہ سوال آیا ہی نہیں کہ ہم پوچھ لیں بھائی، وضاحت مانگیں کہ ہم پکاریں تو شرک ہو جائے گا، کیونکہ ان کو سب کو پتا تھا کہ یہاں سے حرمت جو ہے غیر اللہ کو آپ عبادت نہیں کر سکتے. غیر اللہ کو پکارنا، سب نماز پڑھتے ہیں السلام علیک ایھا النبی، یہ سب بولتے ہیں کہ السلام علیک، یہ سب تو نماز میں ہی پڑھتے ہیں، یا نبی تجھ پہ سلام ہے. وہ تو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ نصرت کے لیے پکارو تو شرک ہے، وہ تو آیت تو مطلق ہے، نصرت کا شرط ہی ہے ہی نہیں اس میں، ٹھیک ہے نا؟ تو واضح ہوا کہ ہم نے آپ کی خدمت میں دیکھیں بڑے بڑے مفسرین کے اقوال دکھا دیے اسی آیت کے ذیل میں کہ اس آیت سے کیا مراد ہے. اس آیت سے مراد عبادت کرنا، عبادت کرنا. اس آیت سے مراد دعوت دینا نہیں ہے، پکارنا نہیں ہے. اب مزید کچھ بولنا ہے تو بولو، عیسیٰ علیہ السلام نے کچھ بولنا چاہتے تھے بولو. سر میں یہ کہہ رہا تھا کہ حضرت
عیسیٰ کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس دنیا میں بھیجنے کا اللہ تعالیٰ کا کیا مقصد تھا؟ ایک ہی مقصد تو نہیں تھا، ہزاروں مقصد ہے. قرآن اہل بیت علیہ السلام کا تعارف کرانا تھا ان کو، کہ امیر المومنین علیہ السلام کے فضائل بتا دیتے ہیں، کہ اہل بیت علیہ السلام کے فضائل بتا دیتے ہیں. ایک مقصد تو نہیں ہے، کہ ایک ہی مقصد بتا دیں، اپنے بعد وصی کا تعین کریں، نیا شریعت لے کے آئیں، سب یہ سب باتیں. کیا مقصد تھا؟ ایک مقصد تو نہیں ہے. جی نئی شریعت کا مقصد یہی تھا نا کہ وہ لوگ حضرت عیسیٰ کو اور ان کی ماں کو مدد. بھائی عیسیٰ علیہ السلام کی کوئی شریعت ہے نہیں ہے. عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کہ آپ ان کی کتابوں کو دیکھیں، ان کا کوئی وہ حضرت موسیٰ کی تھے، مجھے پتہ ہے، مجھے پتہ ہے. اتنی ان کا کوئی قانون ہے ہی نہیں ہے بھائی. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، آپ بتائیں نا آپ کے دل میں، مجھے نہیں معلوم آپ کے دل میں کیا آیا. وہ منہ سے نکالو نا بات، پتہ بھی چلے کہ کیا کر رہے ہیں. بچے تو نہیں ہیں، آپ وائر منہ میں رکھ دیا. آپ سنیں گے میری بات، سمجھ آئے گی نا سر آپ کو. آپ میری بات سنیں گے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ وہ لوگ حضرت عیسیٰ اور ان کی ماں کو مدد کے لیے پکارتے تھے، تو اس لیے اللہ نے کہا نہیں وہ کہتے تھے ابن اللہ ہیں، وہ کہتے تھے ابن اللہ ہیں، وہ کہتے تھے یہ اللہ کے بیٹے ہیں. حضرت مریم کو قرآن نے اللہ کی بیٹی. دیکھو بھائی تم دیکھو، شریعت اگر تمہاری مرضی کی ہے کہ تم جو مرضی جھوٹ بولو تو پھر تو کھلا ہے. تو جو بھی انسان من جو قرآن میں موجود ہے کہ عیسائیوں پہ جو اعتراض ہے قرآن میں، اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کا جو استدلال ہوا، وہ مناظرہ کرنے کے لیے آئے تھے نا نصارہ، اسی لیے تو آئے مباحلہ نازل ہوئی. وہ کہتے تھے کہ عیسیٰ ابن اللہ ہے، تین ہیں، تین ہے، ٹرینیٹی ہے، تثلیث ہے، ایک اللہ ہے، ایک روح القدس ہے، ایک وہ کون ہے، ایک عیسیٰ ہے، عیسیٰ ابن اللہ ہے. تو اللہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شرک ہے، کہیں قرآن میں نہیں ہے، کہیں کسی جگہ پہ نہیں ہے کہ وہ لوگ عیسیٰ علیہ السلام کو مدد کے لیے پکارتے تھے اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اعتراض کیا ہو. یہ آپ کی جھوٹ ہے اور آپ کی علماء کی جھوٹ ہے. اللہ نے قرآن پاک میں کیوں کہا، پھر اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں کیوں کہا عیسیٰ اور اس کی ماں تمہارے نہ کسی نفع کی ذمہ دار ہے نہ نقصان کی؟ تم دکھا دو آیت، دکھا دو اس کا، اس طرح میں جواب نہیں دے سکتا بھائی. سر سر آیت پڑھو، میں جواب دوں گا نا. سورہ نمبر 10 آیت نمبر 18. سورہ نمبر 10، یہ مجھے نہیں معلوم سورہ نمبر 10 کون سا سورہ ہے بھائی. نام سورہ کا نام ہوتا ہے. میں ابھی بتاتا ہوں، میں سر آپ کو ابھی بتاتا ہوں. کیا ہے؟ سورہ ہود ہے، سورہ ٹینشن، یونس. آئی تھنک یہی ہے آیت. اچھا آپ یہ بتا دیں، قرآن پاک میں یہ نہیں آیا کہ ماں تمہارے کسی نفع یا نقصان کی ذمہ دار نہیں ہے؟ کون نے ذمہ دار نہیں ہے؟ کون؟ عیسیٰ اور اس کی ماں نہ تمہیں کوئی نفع پہنچا سکتے نہ نقصان. یہ قرآن پاک میں آیت دیکھ لوں بھائی، مجھے اس طرح نہیں یاد آ رہا، ابھی آیت دیکھوں گا. نہیں آپ کو یاد نہیں ہے، میں ابھی دیکھوں گا تو پتہ چلے گا نا کہ مجھے کیا معلوم آپ کیا ترجمہ کر. سورہ یونس علیہ السلام آیت نمبر 10 دعویٰ ہم فیہ، اس طرح نہیں ہے بھائی. آیت نمبر 18 یا آیت نمبر 10 آپ نے بولا؟ نہیں نہیں 18 بولا ہے سر. نہیں اس طرح نہیں، سورہ یونس میں اس طرح آیا نہیں ہے. ایک منٹ، یا سورہ یونس آیا نمبر 18 ہی ہے بھائی. سورہ یونس علیہ السلام آیا نمبر 18 ہی ہے. آیا نمبر 18 ہی ہے. وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنفَعُهُمْ وَيَقُولُونَ هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا. یہ مشرکین کی بات ہو رہی ہے، وہ بتوں کی بات ہو رہی ہے کہ یہ اللہ کی جگہ ان کی عبادت کرتے تھے. ہاں بتوں کی عبادت کرتے، بت جو ہے ان کو فائدہ نہیں پہنچاتے، نقصان نہیں پہنچاتے، بتوں کی بات ہو رہی ہے اور ان کی عبادت کرتے تھے. چلیں پھر، یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی بات نہیں ہو رہی ہے. یہ دیکھو عزیزو، یہاں پہ یہ جو وہابی حضرات ہیں ان کی بڑی جھوٹ، کیونکہ سچ سے ان کی کیس تو بنتی نہیں ہے. وہ جھوٹ سے بنائیں گے نا کہ قرآن میں یہ آیا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کی. بات سنو بھائی، آپ وہابی ہیں، آپ کی توحیدی وہابی توحید ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو عیسائی پکارتے تھے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا. وہ دکھاؤ ہمیں بھائی کہاں قرآن میں کہ وہ پکارتے تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا. جھوٹا قرآن پہ تہمت، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ تہمت، عیسیٰ علیہ السلام پہ تہمت. تہمت قرآن پاک کی آیت ہے، عیسیٰ اور مریم کھاتے تھے اور نہ نفع پہنچا سکتے تھے نہ تمہارے کسی نفع کے نقصان کھاتے تھے، اس لیے کہ وہ بندہ تھے، کیونکہ وہ کہتے تھے اللہ ہے. وہ کہتے تھے کہ اللہ ہے، ہماری کیسے مدد کر سکتا ہے اس دنیا سے جانے کے بعد؟ کیسے کر سکتا ہے بھائی؟ وہ کر سکتا ہے جیسے اللہ بھائی، اللہ میں سامنے، اللہ سامنے نظر نہیں آتا. دیکھیں میرے بھائی کیسے میں آپ کو، یہ دو مختلف باتیں ہیں نا. ایک بات یہ، نہیں نہیں نہیں، ایک دفعہ بات سنو، نہیں بات سنو، بات سنو، نہیں نہیں، ایک سوال کرو نا. دروازہ گرایا وہ بھائی، دروازے والی بات کو چھوڑو، ایک موضوع کو چینج نہ کرو. میں کہہ رہا ہوں کہ حضرت علی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے مدد کیوں نہیں مانگی؟ تو آپ کو کام کیوں نہیں معلوم کہ انہوں نے مدد، یا محمد مدد کیوں نہیں کہا؟
کیوں کہاں سے ثابت کرو گے کہ نہیں کہی ہے؟ اگر اگر مانگ سکتے تھے یا حضرت پوری زندگی میں کبھی؟ اچھی بات ہے, سمجھ گیا سمجھ گیا بھائی, یہ دو مختلف سوال. ایک دفعہ سوال یہ ہے میرے عزیز کہ ہم کیا کوئی کام کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے, یہ اسلام میں جائز ہے یا شرک ہے یا حرام ہے, ٹھیک ہے نا, یہ ایک سوال ہے. اب دوسرا سوال یہ ہے کہ اگر کوئی مدد کر لیتا تو وہ کیسے مدد کر لیتا ہے, ٹھیک ہے نا, یہ تو مختلف سوال ہے. پہلا سوال یہی پوچھنا چاہ رہا ہوں میں. نہیں بات سنو, یہ دو مختلف سوال ہیں. آپ جو ہیں اس بات میں فیل ہو گئے ہیں کہ آپ اس بات کو شرک ثابت کریں یا اس کو حرام ثابت کریں, ٹھیک ہے, کوئی دلیل تو آپ کے پاس ہے نہیں. سر میں نے ابھی آپ کو دلیل دی, عیسیٰ اور اس کی ماں مریم کھانا کھاتے کھانا کھاتے تھے. وہ آپ آیت نہیں سمجھ رہے آپ کو, وہ آیت یہ ہے ان مکان یا کلان طعام, اس کا مطلب یہ ہے اہل بیت علیہ السلام کی تفسیر یہ ہے کہ وہ پیشاب بھی کرتے تھے پخانہ بھی کرتے تھے. اس کی وجہ قرآن نے یہ کیوں کہا کیوں کہ یا کلان طعام, وہ کان اس لیے کہ وہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ کہتے تھے, کہتے تھے یہ اللہ ہے. نصارا مشرک تھے, اس لیے مشرک تھے کہ وہ عیسیٰ کو اللہ یا ابن اللہ کہتے تھے اور ان کی والدہ کی بھی وہ پوجا کرتے تھے. تو قرآن مجید نے فرمایا یہ تو اللہ کے بندے ہیں, یہ کانا کہتے ہیں. کانا کہتے ہیں سے مراد کیا ہے؟ مراد یہ ہے کہ پیشاب بھی کرتے ہیں, یہ کھانے کے بھی محتاج ہیں. ہاں نہیں, اس سے اہم ہے, اس سے بھی بڑھ کر ہے, بلکہ یہ پخانا بھی کرتے ہیں, یعنی یہ بندہ ہیں, ان کے یہ عبادت کے لائق نہیں ہیں, یہ ان میں بندوں والی بات ہے. تو یہ ان کی عبادت کرتے تھے, ان کو اللہ مانتے تھے. بھلے وہ قرآن کی آیت ہے نا, میں آیت بھلے اذ قال, آیت یہ ہے, میں آیت بھی آپ کو دکھا دوں. انت قلت للناس اتخذونی و امی الہین من دون اللہ, آیت کہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے کیا کہے گا؟ خطاب ہوگا حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے, بھلے یا عیسیٰ ابن مریم انت قلت للناس اتخذونی و امی الہین من دون اللہ. سورہ کون سا ہے؟ سورہ مبارک مائدہ ہے, آیت نمبر 116. میں آپ کو آیت دکھاؤں. عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام سے اللہ خطاب کرے گا, کیا عیسیٰ تو نے لوگوں سے کہا تھا کہ میں مجھے اور میری ماں کو تم الہ مان لو, رب مان لو, گاڈ مان لو, ٹھیک ہے نا. یہ سورہ مبارک مائدہ ہے, مائدہ. وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ, اللہ کہے گا یا عیسیٰ ابن مریم انت قلت للناس, کیا تو نے لوگوں سے کہا اتخذونی تم مجھے بنا دو, وامی اور میرے ماں کو بنا دو یا قبول کر لو, الہین من دون اللہ, اللہ کی جگہ مجھے دو, ہم دونوں کو دو الہ, دو خدا. تو عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کہیں گے سبحانک, میں نے ہم نے یہ کبھی نہیں کہا, ٹھیک ہے نا. تو وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس کی ماں کو وہ عبادت کرتے تھے, اس کی اس کا شرک اس وجہ سے تھا. تو اس لیے کہا کہ یہ تو بندے تھے, کانا کہتے تھے اور پیشاب پخانا بھی کرتے تھے, یہ محتاج تھے رب کے. تو ان کی الوہیت کی دلیل عدم الوہیت اور عبودیت کی دلیل ہے کہ یہ عبد ہیں, الہ نہیں ہیں. ان کا کانا کانا اس میں کوئی نہیں کہا, ان کو پکار نہیں سکتے. بہرحال ابھی آپ نے پھر کہا کہ پھر سوال چینج کیا کہ امیر المومنین علیہ السلام نے یا رسول اللہ کیوں نہیں کہا. پہلی بات یہ ہے, شیعہ مذہب کے متعلق آپ جانتے نہیں ہیں کہ جو بھی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو قدرت ہے, جو طاقت ہے, جو روحانی معجزات ہیں, وہ سب امیر المومنین علیہ السلام کے پاس ہیں, سب ان کے پاس ہے, ٹھیک ہے نا. اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ان کو حکم دیا تھا کہ تم صبر کرو, ٹھیک ہے نا. پہلی بات یہ ہے, کیوں امام حسین علیہ السلام کو بھی ضرورت نہیں ہے کہ یا رسول اللہ کہہ دیں, کیونکہ ان کے پاس وہی طاقت ہے جو پیغمبر, وہی معجزات ہے جو پیغمبر کے پاس ہیں. امام حسین علیہ السلام کربلا میں چاہتے تو خود اپنے معجزے سے, وہ ضرورت ہی نہیں تھی کہ یا رسول اللہ کہہ دیں, ان کو سب کو ہلاک کر دیں. پہلی بات یہ. دوسری بات میں, دوسری بات یہ, اب چپ کرو پلیز, جواب سن لو پھر. دوسری بات یہ ہے, دوسری بات ہے کہ آپ کہاں سے کہتے ہیں کہ انہوں نے نہیں کہا ہے؟ تم ثابت کرو انہوں نے نہیں کہا, ٹھیک ہے نا. اب کوئی کہتے کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی مثلا فلان رنگ کا جوتا نہیں پہنا, تو مدد ہو گئی ہوتی نا. اگر وہ اللہ سے بھی مانگتے نا, اللہ سے بھی مانگتے تو مدد ہوتی ہوتی, اللہ سے بھی طلب کرتے نا, مستجاب ہوتا وہ. لیکن وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم مثلا جس دن احد میں ان کی شکست ہوئی ہے, کفار کی فتح ہو گئی ہے ایک طرح سے, اگر وہ اللہ سے دعا کرتے کہ سب کفار پہ عذاب نازل کر, اور بات سنو کفار پہ عذاب نازل کر, اللہ سے کیوں مانگے؟ بھائی بات سنو, تم اللہ سے مانگتا تو اللہ استجابت کرتا, لیکن رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس بات پہ تسلیم تھے جو اللہ کی مرضی ہے, جو اللہ چاہتا ہے کہ مسلمانوں کی یہ حالت ہو اس میں وہ مداخلہ نہیں کرنا چاہتے تھے, تو انہوں نے اس طرح کی دعا نہیں کی. اوکے, اچھا اب پتا چلا, عزیزو, کہ یہ
اب آپ نے یہ نقطہ اگر سیکھا کہ قرآن مجید میں جتنے دعا یدعو ہیں الفاظ ہیں یہ اس کے دو معنی ہیں، یا تو یہ پکارنے کے مطلب میں آتے ہیں یا عبادت کرنے. یہ وہابی حضرات، ان کی عقل نہیں ہے. وہابی حضرات آتے ہیں یہ جہاں بھی دعا یدعو ہے یہ کہتے ہیں اس کا مطلب ہے پکارنا پکارنا. تو پھر ہر طرح کا پکارنا حرام ہے نا، نصرت کے لیے غیر نصرت دونوں حرام ہے. دونوں حرام والا ہو سکتا ہے، کیوں نہیں ہو سکتا؟ اس میں شرط ہی نہیں ہے، اس میں قید ہی نہیں ہے. قید ہی نہیں ہے، اوکے، یہ قید نہیں ہے کہ آپ نصرت کے لیے نہیں پکار سکتے. دکھاؤ قرآن میں نصرت کے لیے ہی نہیں پکار سکتے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں نا کہ بتاؤ تمہاری کو تم آخرت میں. قرآن میں ایک آیت چیلنج ہے تمہیں، ابھی تمہیں تو قرآن پڑھنا بھی نہیں آتا نا، تمہیں تو قرآن پڑھنا بھی نہیں آتا. جن لوگوں کو قرآن پڑھنا آتا ہے، آپ کے حفاظ صاحب کو، حفاظ کرام کو، مولوی صاحبان کو، وہابی صاحبان کو، ان کو خدمت میں یہ چیلنج ہے میرا کہ قرآن میں ایک آیت دکھائیں کہ جہاں پہ لکھا ہو کہ آپ نصرت کے لیے نہیں پکار سکتے، یہ شرط دکھائیں ہمیں.